बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। जनाब, मैं सारी खबरें आपको बताने से पहले कि आखिर कौम को मैं मुबारक क्यों दे रहा हूँ कि वज़ीर आज़म हाउस पैगाम पहुँच गया है। ये पैगाम हुकूमत के हक़ में है, ये कौम के हक़ में है, ये हुकूमत के ख़िलाफ़ है, या ये कौम के साथ कोई दो नंबरी का पैगाम पहुँचाया गया, क्या खबर है? ये बताने से पहले आपको मैं कुछ बातें और बता देता हूँ कि एक तो खान साहब ने आज लाहौर और शेखुपुरा के अंदर मसरूफ़ दिन गुजारना है, चूँकि रात को ही पंजाब के अंदर वजारत दाखिला की तब्दीली हुई है। वज़ीर दाखिला वाली तब्दीली बताऊँगा उसके ऊपर भी कि एक दावा हुआ है कि एक अहम सरकारी अफसर से मुलाकातें कर रहे थे जनाब आली हाशिम डोगर साहब। इसमें कितनी हकीकत है, क्योंकि तहरीक इंसाफ वाले कह रहे हैं जिन्हें इस्तीफ़ा लिया नहीं है, इस्तीफ़ा उन्होंने खुद दिया है, उनके ऊपर बहुत सारी बातें थी। मैं वो बताने से पहले आपको एक और बात बता देता हूँ कि कल एतजाज़ एहसन साहब ने एक बयान दिया और एतजाज़ एहसन के बयान के बाद पीपल्स पार्टी वालों को सांप सूंघ गया। उसके बाद उज़्मा बुखारी ने दुनिया न्यूज़ के प्रोग्राम में कहा कि मैं तहरीक इंसाफ वालों से हाथ जोड़ के कहती हूँ कि एतजाज़ एहसन साहब बड़े अरसे से जनाब कोशिश कर रहे हैं तो उनको टिकट दे दें। उसके बाद बारी आई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, तो कुछ रहनुमा कुछ टीवी टॉक शोज़ के अंदर ये कहते हुए नजर आए कि एतजाज़ एहसन का जो बयान है वो पार्टी पॉलिसी नहीं है। सवाल ये पैदा होता है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की पार्टी पॉलिसी क्या है, क्योंकि ये बात नवाज शरीफ और मरीम नवाज के मुतल्लिक है। नवाज शरीफ के पैनामा से मुतल्लिक कमर जमान कायरा ने कहा था कि कीता किया, यानी किया क्या है उसके ऊपर पूछा था। और फिर जरदारी साहब ने कहा था कि अगर मैंने नवाज शरीफ को छोड़ दिया तो अल्लाह भी मुझसे नाराज हो जाएगा। और फिर बिलावल ने चोर चोर के नारे लगाए थे। तो आपकी पार्टी पॉलिसी है क्या? और अगर किसी का नाम लिया एतजाज़ एहसन साहब ने, तो आप तो सारी उम्र पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाले हमें बताते थे कि इस मुल्क के अंदर लेफ्ट की एक ही जमात है, इस मुल्क के अंदर एंटी एस्टैब्लिशमेंट एक ही जमात है। तो जो कल तक आपकी पार्टी की बुनियाद और फख्र के तौर पे आप हमें बताया करते थे, आज वो आपकी पार्टी पॉलिसी से बयानात और चीज़ें हट के कैसे हो गई हैं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। लेकिन मैं आपको सबसे पहले बताना ये चाहता हूं, जिस तरह मैंने आपको पिछली वीडियो के अंदर रात वाली के अंदर इरशाद आरिफ साहब का बयान बताया था कि नवाज शरीफ की कुछ शर्तें हैं और उन शर्तों में यह है कि क्लीन चिट दी जाए, उन शर्तों में है नाअहली ख़त्म की जाए, मर्जी की कुछ तकर्रियाँ की जाएँ। आप जानते हैं कि शहबाज शरीफ और उनके साहबजादे के हवाले से इस वक्त मनी लॉन्ड्रिंग का केस चल रहा है, जिसमें एक अच्छा खासी उनके ऊपर अमाउंट का इल्ज़ाम है। लेकिन कभी वो कहते हैं जनाब मेरी सरकारी मसरूफियात है, मैं हाजिर नहीं हो सकता। हमजा शहबाज शरीफ वैसे बीमार हैं, लेकिन ईद मिलादुन्नबी वाले दिन वो गवर्नर हाउस में मौजूद थे, अदालत में नहीं जाना, बाकी तकरीबात में बाकी जगहों के ऊपर ज़रूर जाना है। चलिए अच्छी बात है, आप ये करना चाहते हैं तो ज़रूर करें। अब इस वक्त जो सबसे बड़ी खबर है जो रात को सिद्दीक जान ने ब्रेक की है, खबर ये है कि NRO2 का जो प्रोसेस है उसमें तेज़ी आती जा रही है। उसकी वजह क्या है कि नवाज शरीफ की वापसी का इंतज़ाम, फिर पंजाब में तहरीक इंसाफ वाले भी अपने घोड़े तब्दील कर रहे हैं और नून लीग वाले पंजाब हुकूमत गिराना चाहते हैं। इन सारी सूरत हाल के दौरान एक मुतालिबा तो ज़रूर है, और वो है शहबाज शरीफ का और हमजा शहबाज शरीफ का, कि हमने ये सारा कुछ लिया है जो जावेद लतीफ़ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं कि हमने इतनी कुर्बानी दी है, हमने अपनी सियासत जो है उसको भी खतरे में डाल दिया है, तो उसके बावजूद आप हमारे ऊपर शक कर रहे हैं। आप बजाय इसके हमारे ऊपर कुछ दस्ते शफकत रखें, आप मेहरबानी करें, जैसे आपने कामरान टिसोरी के ऊपर रख दिया है, जैसे आप खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर के ऊपर रखने वाले हैं। तो इस हवाले से सिद्दीक जान ने रात को 10:06 के ऊपर ट्वीट किया, NRO2 के हवाले से बड़ी खबर। कल या परसों, यानी आज की बात कर रहे हैं, आज या कल, अब इसको यूं समझ लें कि वजीर आजम शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज मनी लॉन्ड्रिंग केस में बरी हो जाएंगे, नून लीग को बता दिया गया है। तो आपको और मुझे इस बात के ऊपर खुशी मनानी चाहिए कि जो इल्ज़ामात थे, एतजाज़ एहसन की बात गलत होगी, एतजाज़ एहसन जो हैं वो जज्बाती हो रहे होंगे, जिस तरह पीपल्स पार्टी के कुछ लोग कह रहे थे, लगता है कि उनका नून लीग से कोई ज़ाती मसला नहीं, नून लीग का कोई उनसे ज़ाती मसला नहीं है, ना उनको नून लीग से, क्योंकि यही नून लीग की लीडरशिप नवाज शरीफ और मरहूमा कुलसूम नवाज अल्लाह ताला उन्हें गरीक रहमत करे, वो वकालत के लिए एतजाज़ एहसन के पास जाया करते थे और उन्हें कहा करते थे आप हमारे वकील हैं। तो अब इस सारे हवाले से कौम इस बात के ऊपर खुशियां मनाए कि कोई केस, देखें
یہ جو اس ملک کے اندر کرپشن ہوئی ہے, یہ جو ملک قرضوں میں ڈوب گیا ہے, اس ملک میں جو غربت ہے, اس ملک کے اندر جو انفراسٹرکچر بہتر نہیں ہے, تعلیم کی سہولتیں اچھی نہیں ہیں, صحت کی سہولتیں اچھی نہیں ہیں, میں بطور عام پاکستانی اس کی ذمہ داری میں قبول کرتا ہوں, اس کا قصوروار میں ہوں. شاید آپ بھی یہ ذمہ داری قبول کریں. اس ملک کے حکمران جو 30-40 سالوں سے, جتنے بھی سالوں سے حکمرانی کر رہے ہیں, وہ اس کے ہرگز بھی ذمہ دار نہیں ہیں. یہ تو ان بیچاروں کے ساتھ زیادتی ہے کہ ان کو اچھا پاکستان نہیں دیا گیا, ان کو تو یورپ جیسا ملک چاہیے تھا, ان کو تو بالکل تاکہ ان کے خاندان کے قصیدے پڑھے جاتے. تو یہ میں آپ اور اس کے قصوروار ہیں, ان کا کوئی قصور نہیں ہے. ان بیچاروں کو کلین چٹ دینی چاہیے, ان کو پاکستان کے قومی خزانے سے نکال کے اربوں روپے دینے چاہیے. یہ اتنے غریب ہیں کہ وہ مے فیئر اپارٹمنٹس جو ہیں, ایون فیلڈ اپارٹمنٹس جو ہیں, جہاں پہ وہ خود بیٹھے ہوئے ہیں, وہاں بیٹھ کے ہمارا منہ چڑھاتے ہیں, قوم کا منہ چڑھاتے ہیں کہ کر لو جو کرنا ہے, نظام انصاف نے جو کرنا ہے کر لو. اس کے قصوروار ہم سب ہیں. اچھا, ایک بات ضرور ہے کہ لانگ مارچ کے حوالے سے رانا ثناءاللہ ذرا ٹھس ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. کل تک جو بڑی باتیں فرما رہے تھے, کل انہوں نے ایک اجلاس کیا جس کے اندر پنجاب کے آئی جی بھی بیٹھے ہوئے تھے, چیف سیکرٹری بھی بیٹھے ہوئے تھے, خیبر پختونخوا کے بھی. تو وہاں پہ یہ درس دیتے نظر آئے کہ جنہوں نے 25 مئی کے اندر شرکت کی تھی, وفاق کے ان افسران کے اوپر ہمیں تحفظات ہیں, اور آپ وفاق کے ملازم ہیں, آپ سرکار کے ملازم ہیں, اس لیے آپ کسی ایکٹیویٹی کا پارٹ نہ بنیں اور آپ روکیں. جس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو کہا گیا کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا کی حکومت روکے تحریک انصاف کے لانگ مارچ کو. اگر آپ کے بس کی بات نہیں تو آپ بڑھ کے کیوں مارتے ہیں, آپ اپنے کچھ سے بڑے کام کیوں کرتے ہیں کہ اب آپ کو ان صوبوں سے ہی کہنا پڑے. جبکہ دوسری جانب زلفی بخاری یہ کہہ رہے ہیں ہم اتنی بڑی تعداد کے اندر اسلام آباد کے اندر آئیں گے کہ ان کو ہمارے ان کے بس کی بات نہیں رہے گی ہمیں روکنا. اب ذرا میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ چیزیں کیا بہتر ہوں گی آنے والے دنوں میں یا خراب ہوں گی. میں آپ کو صرف IMF کی یہ خبر دے دیتا ہوں جس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا. پاکستان میں بے روزگاری اور مہنگائی مزید بڑھے گی, لیکن آپ نے پریشان نہیں ہونا. اس کی وجہ یہ ہے کہ حکومت والے کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم بالکل بہت اچھا کر لیں گے. آپ نے سوات کے اندر احتجاج دیکھ لیا کہ وہاں پہ جو بدامنی ہے, جو ایک نئی ایکٹیویٹیز ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں, جس کے اوپر مراد سعید آواز اٹھاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, تحریک انصاف آواز اٹھاتی ہوئی نظر آ رہی ہے. وہاں پہ منظور پشتین ہو یا سارے لوگ, وہ سارے اس بدامنی کے خلاف ہیں, انہوں نے آواز اٹھائی ہے. یہ بہت بڑی کامیابی ہے پاکستانیوں کی کہ سوات کے لوگ کھڑے ہوئے, ان کا میں یہ ہر صورت قبول نہیں ہے. اور خواجہ آصف جیسے نان سیریس لوگ کہہ رہے ہیں یہ تو صوبائی حکومت کی ناکامی ہے. پہلے ان کے خلاف ان سے معاہدے صوبائی حکومت کرتی ہے, کیا ان سے مذاکرات صوبائی حکومت کرتی ہے؟ آپ غلط بات نہ کریں, آپ ذمہ دار ہیں اس کے, اور اس کو جو ہے وہ ختم کرنے کے لیے کام کریں. اور جس طرح لوگوں نے رد عمل دیا ہے, یہ بہت مثالی ہے کہ پاکستان کی قوم اپنے جو حقوق ہیں وہ لینا جانتی ہے. اچھا, میں آپ کو ایک اور جو خبر دینا چاہتا ہوں کہ وزیر اعظم ہاؤس کے اندر صورتحال کی, تو خان صاحب نے کچھ ویڈیوز کی بات کی کہ یہ ان کی گندی ویڈیوز لانا چاہتے ہیں, جس پہ رات کو گندی ویڈیوز کے حوالے سے ٹویٹر پہ ٹرینڈ بھی چلتا ہوا نظر آیا. کل کابینہ کا اجلاس تھا, اور کابینہ اجلاس کے اندر اتنا خوف و ہراس تھا کہ جو کابینہ کے لوگ آئے ان سے فون پہلے ہی لے لیے. اس کے بعد سرکاری افسران, بیوروکریٹس ہوتے ہیں مختلف محکموں کے اندر, وہ بھی کابینہ کے اندر جاتے ہیں, بریف کرتے ہیں, یا انہوں نے جو چیزیں اپنے متعلقہ محکمے سے متعلق وہاں پہ کرنا ہوتا ہے. تو شہباز شریف نے اجلاس شروع ہونے سے پہلے ان تمام سرکاری افسران کو کیبنٹ روم سے نکل جانے کا کہہ دیا, جس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو لگتا ہے, یا پھر ایسی ڈسکشن ہونی ہوگی, ایسی چیزیں کرتے ہیں کہ یہ اپنے سائے سے بھی ڈرتے ہیں, اتنا خوف ہے. اگر ان کی یہ حالت ہے تو یہ عوام میں جائیں گے تو ان کا کیا ہوگا؟ اور عوام میں جو ہو, آپ کو پتہ ہے کہ اب 16 کو الیکشن ہے, آپ تمام تر کوششوں کے باوجود اس کو روک نہیں پا رہے. اب ذرا میں آپ کو ایک خبر دے دیتا ہوں کہ ہاشم ڈوگر صاحب کو رات کو ہٹایا گیا ہے, یا ان سے انہوں نے استعفیٰ دیا ہے, یا ان کو لیا گیا ہے. حامد میر کا دعویٰ یہ ہے کہ ہاشم ڈوگر پر الزام یہ تھا کہ وہ لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر سے ملاقاتیں کر رہے تھے, اس لیے انہیں عہدے سے ہٹایا گیا. یہ مغیث علی نے ٹویٹ کیا ہے, جرنلسٹ ہیں اسلام آباد سے, 10:32 کے اوپر. انہوں نے یہ کہا کہ یہ حامد میر کا دعویٰ ہے, ظاہری بات ہے حامد میر نے شو میں کسی جگہ پہ بات کی ہوگی. اب یہ بہت سنگین الزام ہے, اگر حامد میر نے غلط بات کی ہے ادارے کے اوپر رد عمل دینا چاہیے. اور اگر یہ حقیقت ہے کہ ملاقات ہوئی ہے تو پاکستان تحریک انصاف کو اپنا ہاؤس ان آرڈر کرنا پڑے گا کہ آپ کے کون سے لوگ آپ کے ساتھ ہیں اور کون سے لوگ کسی اور کے ساتھ ہیں. کہیں ایسا نہ ہو کہ بیچ چوراہے میں جو ہے وہ کام تھوڑا خراب ہو جائے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.